من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. صدق الله العلي العظيم. بلندر صلوات محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ایک اور ذرا بلندر صلوات محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. عزیزان گرامی، قرآن حکیم کے چھٹے سورہ، سورہ مبارک انعام کی دو آیتیں ہماری فکری رہنمائی کر رہی ہیں، اور عنوان فکر ہے درس اسلام ہے حسین کا ذکر. یہ بس ایک مصرعہ نہیں ہے، یہ کوئی سخن گسترانہ بات نہیں ہے. حسین کے ذکر کی عظمت کا ابھی تک دنیا کو اندازہ نہیں ہے. جب ہم ذکر حسین کرتے ہیں یا ذکر حسین کی بات کرتے ہیں، تو دنیا والے یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اپنی ذاتی عقیدت کا اظہار کر رہے ہیں. ہماری اپنی عقیدت ہے یا ہمارا اپنا عقیدہ ہے، بات اس سے کہیں آگے کی ہے. خدا کی قسم، میں خدا کی قسم کھا رہا ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب معراج پر تشریف لے گئے ہیں، تو جو روایات معراجیاں ہیں جو ہم تک اہل بیت مصطفیٰ کے سلسلے سے پہنچی ہیں، ظاہر ہے کہ علم رجال اور علم درایت حدیث کے جو معیار ہیں وہ سب پیش نظر رہنے چاہیے. اگر کوئی روایت ہم تک حضرت صادق آل محمد سے پہنچی ہے،
दुनिया में मजाल है किसी की कि इस सनद में कोई शुबा करे। या इसी तरह अगर कोई रिवायत हजरत इमाम रज़ा अलैहि सल्लतु वसलाम से पहुंची है तो कोई किसी शक का महल है? बहरहाल जो रिवायतें हम तक पहुंची हैं उनमें रिवायात मेराज, उनमें एक रिवायत ये है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया कि जब मैं मेराज में गया तो मैंने अर्श इलाही पर कुछ लिखा हुआ देखा। मैं मजमून रिवायत को अपनी जबान में अर्ज कर रहा हूं। अवलन अर्श की अजमत और अहमियत का अंदाजा कीजिए। कुरान मजीद में जहां जहां अर्श इलाही का तज़किरा है, कहीं अर्श करीम कहा गया, कहीं अर्श अज़ीम कहा गया और मुख्तलिफ उन्वानात से अर्श इलाही का तस्करा कुरान में हदीस में, पहले अर्श की अजमत जहन में आ जाए फिर ये बात कि हुजूर फरमा रहे हैं जब मैं मेराज में गया था तो मैंने अर्श इलाही पे लिखी हुई जो इबारतें देखी उनमें एक इबारत ये भी थी इन्नल हुसैन مصباح الهدى وسفينة النجاة। बेशक हुसैन हिदायत का चराग और नजात की कश्ती है। क्या अजमत है उसके तज़किरे की जिसके जिक्र से हक सुबहानहु व तआला ने अर्श को मुज़य्यन किया। यानी ये फिक्रा ये किसी शायर की शायरी नहीं है, ये किसी खतीब या अदीब का जुमला नहीं है और ये खुद ज़ुर्रियत हज़रत अबू अब्दुल्लाह अल-हुसैन में से होने वाले इमामों में से किसी का अपना जुमला नहीं है। यानी ये नहीं कि ये इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम का जुमला है, उनका हो तब भी बहुत अजमत है मगर हुजूर फरमा रहे हमने ये इबारत अर्श इलाही पे तहरीर देखी है। ये हुसैन हुसैन चराग हिदायत हैं, हुसैन कश्ती नजात हैं और लिखा हुआ कहाँ है ये किसका जुमला है? अर्श इलाही पर। अब अगर इस जिक्र हुसैन में दर्स इस्लाम नहीं मिलेगा तो कहाँ मिलेगा? कल मैंने गुजारिश की थी कि जब दर्स इस्लाम की बात होगी तो किसी भी मुसलमान के सामने या गैर मुस्लिम के सामने ये बात आएगी कि भाई इस्लाम के क्या मानी है। इस्लाम के मानी मुसलमान ये बताते हैं कि खुदाए वाहिद के सामने सर तस्लीम खम कर देना इस्लाम है। तो गोया यही पहला सबक है इस्लाम का। मैंने गुजारिश करने की कोशिश की थी कि खुद ये इबारत लफ्जों की हद तक कह देना और पढ़ लेना आसान है मगर वाकयान खुदाए वाहिद के आगे सर तस्लीम खम कर देना, इसे जिंदगी में बरतना बहुत दुश्वार है। जिंदगी है इंसान की, कितनी तहदार है जिंदगी, कितनी पेचीदा है जिंदगी, कितने मसाइल हैं हमारी जिंदगी के,
کتنے شعبے ہیں زندگی کے، کتنے معاملات ہیں ہماری زندگی کے، ہر شعبہ زندگی میں، ہر معاملہ زندگی میں، ہر مسئلہ زندگی میں خدا پیش نظر رہے، اس کی رضا پیش نظر رہے، اور انسان اپنی انانیت کو داخل نہ دے، مکمل طور پر خودی کو نظر خدا کر دے. یہ کیا آسان کام ہے؟ میں خودی کی بحث نہیں چھیڑنا چاہتا، ورنہ بات شاخ در شاخ پھیلتی چلی جائے گی. ہمارے اردو ادب میں، اردو تہذیب میں لفظ خودی نے ایک خاص سفر طے کیا ہے. پہلے خودی کا کلمہ کسی اور معنی میں استعمال ہوتا تھا، اور اب خودی کا کلمہ کسی اور معنی میں استعمال ہوتا ہے. آخر جس طرح اس پوری کائنات میں ہر شے کا سفر ارتقاء جاری ہے، اسی طرح زبانوں کا بھی سفر ارتقاء جاری ہے، اسی طرح الفاظ بھی ارتقاء کا سفر طے کرتے ہیں، اور جو الفاظ ارتقاء کے سفر میں ساتھ نہیں دے پاتے وہ متروک ہو جاتے ہیں، وہ متروک ہو جاتے ہیں. یہ زبان جو ہے یہ معمولی چیز نہیں ہے، یہ خود آیات الہیہ میں سے، اللہ کے نشانیوں میں سے، معجزات حق میں سے ہے. یہ زبان، یہ گفتگو، یہ آواز بحیثیت آواز بھی ایک معجزہ ہے، اور اگر یہی آواز مختلف معانی کی ترجمان بن جائے تو سوچنے کی بات ہے کہ اس میں یہ صلاحیت کیسے پیدا ہو گئی، اس آواز میں یہ صلاحیت کیسے پیدا ہو گئی کہ میرے دل کی بات آپ کو بتا دیں. اور ہمارے یہاں آواز یہ میرے دل کی بات آپ تک پہنچا دے. بہرحال آواز، الفاظ، کلمات، لفظ خودی کا اپنا ایک سلسلہ ابحاث کا ہے، بحثوں کا ہے. لیکن کل بھی میں نے ایک شعر پڑھا تھا، اور اس شعر پہ آپ حضرات نے ماشاءاللہ داد بھی دے دی تھی، اور بس میں خاموش ہو کے رہ گیا تھا، اس لیے کہ میں اکثر یہ بات کہتا رہتا ہوں کہ ہمارے اب معاشرے میں، مجمع میں یہ کیفیت ہو گئی ہے کہ جہاں جس بات کی داد دینی چاہیے وہاں تو خاموشی رہتی ہے، اور جہاں داد نہیں دینی چاہیے وہاں داد دیتے ہیں. اب وہ شعر یہ تھا، پھر دہرا دوں چونکہ بحث سے مربوط ہے، جناب جمیل مظہری کا شعر تھا، بدنام نہ کیوں ہو خم گردن یہ خودی کا، مارا ہے ازل سے تیری سجدہ طلبی کا. گویا اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے جو سجدے کا حکم ہے یہ بار ہے ہمارے اوپر، یہ ہماری خودی کے خلاف ہے، اس کے آگے سر جھکانا یہ گراں گزر رہا ہے. اس لیے کہہ رہے ہیں کہ بدنام نہ کیوں ہو خم گردن یہ خودی کا. اور بات تو انہوں نے اس سے بھی آگے بڑھائی ہے، جھکنا بھی برا اور جھکانا بھی برا ہے، چوکھٹ سے مٹا داغ میری خیرہ سری کا، کچھ بھی نہ ملا ہاتھ کو کشکول بنا کے، یہ دست دعا کا سے خالی ہے خودی کا. یہ سب ان کے اشعار ہیں، دیکھیے آپ نے داد دینی شروع کر دی ہے نا، اور کیسے تشکیق آمیز اشعار ہیں، ان کی تعبیر بھی مشکل ہے. اور
فرمانے. اب یہ نوجوان اور یہ بچے جو لندن کے ہی ماحول میں پروان چڑھے ہیں, ان کے لیے تو یہ ابھی اردو اور مشکل ہوتی جا رہی ہوگی. سوچ رہے ہوں گے کہ ان کی نثر ہی برداشت کر رہے تھے ہم, اب انہوں نے ایسی مشکل شاعری سنانی شروع کر دی. لیکن دیکھیے, صبر کر لیجئے, مفہوم تک آپ پہنچ جائیں گے. چونکہ بات آ گئی ہے, شعر کا ایک فائدہ یہی ہوتا ہے کہ جو بات کئی صفحوں میں کہی جاتی ہے وہ دو مصروں میں بھی کہی جا سکتی ہے. تو یہ فرما گئے کہ کچھ بھی نہ ملا ہاتھ کو کشکول بنا کے, یہ دستے دعا کا سہ خالی ہے خودی کا, نور آنکھوں میں آنا تھا کہ ہونے لگا معدوم, جلوہ کے کرشمہ تھا میری بے بصری کا, میں جناب جمیل مظہری صاحب کی خدمت میں گستاخ تھا. تو میں نے اسی زمانے میں, یعنی یہ بات آج سے 35 برس پہلے کی ہے, اسی ردیف میں, اسی قافیے میں, اسی زمین میں اپنے معروضات پیش کیے اور ان کی خدمت میں لے گیا ادب کے ساتھ. میں نے کہا اب آپ اس کی اصلاح فرما دیجئے. اب ظاہر ہے کہ مجمع میں تشریف فرمائے وہ حضرات بھی کہ جو اردو زبان و ادب یونیورسٹیز میں پڑھاتے ہیں, تو وہ نزاکت سمجھ سکتے ہیں کہ تھے تو علامہ جمیل مظہری بہت بڑے استاد, مگر جب خدا سے ٹکراتا ہے کوئی تو خوب ٹھوکریں کھاتا ہے. تو خود ان اشعار میں جو زبان کی کمزوریاں ہیں وہ بھی عجیب و غریب ہیں. دیکھیے, خیر سری کا کلمہ, ایک جگہ سجدہ کرتا رہے انسان تو اسے خیر سری نہیں کہتے. خیرہ سری اسے کہتے ہیں کہ آج یہاں سجدہ کر لیا, کل وہاں سجدہ کر لیا, کل وہاں سجدہ کر لیا. اور اسی طرح اس میں اور جو تعبیرات ہیں وہ بہت محل نظر ہیں اور خلاف ذوق بھی ہیں. اس لیے میں نے جو گزارش کی تھی وہ یہ تھی کہ اللہ ہر اعجاز یہ سجدہ طلبی کا, اللہ ہر اعجاز یہ سجدہ طلبی کا, احساس تو بیدار ہے بندے میں خودی کا. احساس تو بیدار ہے بندے میں خودی کا, ہوتا نہ تقاضا تو یہ توہین بڑی تھی, ہوتا نہ تقاضا تو یہ توہین بڑی تھی, احسان رہا شوق پر سجدہ طلبی کا. احسان رہا شوق پا سجدہ طلبی کا, جب سے تیری چوکھٹ پہ جھکا ہے سر تسلیم, آنکھوں کو کھٹکتا ہے نشان خیر سری کا. پڑھتے ہوئے آگے تشریف لے آئے ذرا. ہمارے دیگر نعرے سلامات ایک اور بلند تر صلوات پڑھتے ہیں. جب سے تیری چوکھٹ پر جھکا ہے سر تسلیم, آنکھوں کو کھٹکتا ہے نشان خیرہ سری کا, کیا کچھ نہ ملا دست دعا گرچہ تھا کوتا, کیا کچھ نہ ملا دست دعا گرچہ تھا کوتا, تاثیر سے لبریز ہے پیمانہ خودی کا, شایان حقیقت ہے کہ آنکھوں سے وہ مستور, کافی ہے بہت عذر میری بے بصری کا. عزیزان گرامی, سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے کہ یہ جو ایک بات کہی جاتی ہے کہ سر تسلیم خم کرنا ہے خدا کے آگے, یہ لفظوں میں تو بہت آسان ہے کہنا اور بولنا اور شعار کے طور پر نعرہ بلند کرنا بہت آسان ہے, مگر پوری زندگی میں برت کے دکھانا, ہر ہر مرحلے پر
کہ ہم دراصل پروردگار عالم کی مرضی، اس کی مشیت کے آگے سر تسلیم خم کیے ہوئے ہیں، اور یہ اللہ سبحانہ و تعالی کے آگے سر خم کرنے کے بھی مراحل ہیں خدا کی قسم. یاد رکھیے گا یہ بات، کل کی جو بحث لفظ صلات سے متعلق تھی، لغوی معنی سے لے کر یعنی ڈکشنری میننگ سے لے کر اور اس کی اصطلاحی اس کے اصطلاحی معنی تک، یعنی ایک جو اسلامک جورسپروڈنس ہے اس کی ایک ٹرمینالوجی کے طور پر، صلات کے معنی میں ایک تسلسل اور ایک ارتقاء ہے، اور پھر معنی سے لے کر مراد تک، اور مراد سے لے کر ان وجودات تک جن کو ہم کہہ سکتے ہیں السلام علی الصلوات الواجبات. سلام ہو ہمارا صلوات واجبات پر. کون ہے یہ صلوات واجبات جن پہ ہم سلام کرتے ہیں؟ یعنی وجود مبارک و مقدس مصطفیٰ خود صلات ہے، وجود مبارک و مقدس مرتضیٰ خود صلات ہے. یہ کوئی مبالغہ کی بات نہیں ہے، یہ کوئی مبالغہ نہیں، کوئی شاعری نہیں، کوئی خطابت نہیں. روایت کے اعتبار سے عرض کروں کہ اس روایت کے راوی ہیں داؤد ابن کثیر، اور داؤد ابن کثیر ظاہر ہے کہ علماء رجال کے نزدیک کچھ ذرا ان میں قابل بحث باتیں ہیں. نجاشی نے کچھ کہا ہے، دوسروں نے کچھ کہا ہے، لیکن اہل تحقیق یہ جانتے ہیں کہ داؤد ابن کثیر کا مرتبہ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کے نزدیک بہت بڑا مرتبہ ہے، بہت بڑا مرتبہ ہے. اور انہوں نے تین اماموں کو درک کیا، امام صادق علیہ السلام، امام کاظم علیہ السلام، امام رضا علیہ السلام. وہ گئے اور انہوں نے پوچھا حضرت سے کہ قرآن مجید میں جو صلات کا تذکرہ ہے آقا، کیا آپ ہی ہیں؟ کہاں، نحن الصلاۃ فی کتاب اللہ، نحن الزکاۃ فی کتاب اللہ، نحن الحج فی کتاب اللہ. ہم ہیں صلات، ہم ہیں زکات، ہم ہیں حج. عزیزان گرامی، کل بھی یہ جملے میں نے کہے تھے، آج بھی کہے ہیں، لیکن اس کی تفسیر کے لیے بہت وقت چاہیے، بہت. اور بس یہ یاد رکھیں کہ اس کے یہ معنی نہیں ہے کہ اگر ہم انہیں صلات سمجھتے ہیں تو پھر ہمیں یہ صلات پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ میسج، یہ پیغام لے کر نہ جائیے گا. یہ فعل، یہ صلات، یہ صلات، یہ فعل جو ہم انجام دیتے ہیں، یہ تو ہماری مخلوق ہے نا، یہ فعل ہمارا، ہم فاعل ہیں، یہ فعل ہے. فاعل بڑا ہوتا ہے یا فعل؟ رتبہ کس کا بڑا ہے، فاعل کا رتبہ بڑا ہے یا فعل کا؟ دراصل فاعل کا رتبہ بڑا ہے. اگر فعل کا رتبہ فاعل سے بڑا ہو سکتا ہے تو وہ کسی نہ کسی اضافی نسبت کی وجہ سے. اور ہمارے یہاں کوئی شعر اپنے شاعر سے بڑا نہیں ہوتا، مگر یہ کہ شعر میں کسی ایسے کی مدح و ثنا کی گئی ہو جو سب سے بڑا ہو. اور ہمارے یہاں کوئی فعل اپنے فاعل سے بڑا نہیں ہوتا. تو ہمارا کوئی فعل ہم سے بڑا نہیں ہے، اگر اس میں بڑائی ہے تو اس لیے کہ اس میں حمد و ثنا اس کی ہے جو سب سے بڑا ہے، مگر فعل تو ہمارا ہے نا. کیسی دقیق بحثیں ہیں، میری مشکلوں کا اندازہ کیجیے، کیسی دقیق بحثیں ہیں. اچھا، تو یہ صلات جو ہم اور آپ جسے وجود میں لاتے ہیں، اسے ہم وجود میں لا رہے ہیں،
یہ ہماری مدد کر سکتی ہے. وہ ہماری مدد کر سکتا ہے جس کی حمد و ثنا ہم کر رہے ہیں اس صلات میں. اور ہمارے یہاں قرآن مجید میں آیت ہے ایک سے زائد مقام پر وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. وَاسْتَعِينُوا وَاسْتَعِينُوا کون سا صیغہ ہے, کیا معنی ہے اس کے؟ وَاسْتَعِينُوا یعنی استعانت کرو, مدد حاصل کرو. یہی پہ ظرافت یہ ہے, لطافت یہ ہے خطاب کی. خطاب کس کا ہے؟ پروردگار کا. وہ جانتا ہے کہ اس کے بندے مدد کے محتاج ہیں. اب کوئی کسی مقام پہ یہ نہ کہے کہ ہمیں مدد کی ضرورت نہیں ہے. جب وہ کہہ رہا ہے مدد حاصل کرو, اس کے معنی ہے کہ تمہیں مدد کی ضرورت ہے. وہ کہہ رہا ہے مدد حاصل کرو, استعینو مدد حاصل کرو. اور کس سے؟ استعینو اس کا روٹ ورڈ وہی ہے جو نستعینو کا ہے. کہیں لفظ نستعینو آیا ہے قرآن میں؟ ماشاءاللہ معلوم ہے آپ پابندی سے نماز پڑھتے. سورہ حمد میں ایاک نعبد و ایاک نستعین, پروردگار ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور بس تجھی سے مدد چاہتے ہیں. بندہ کہہ رہا ہے کہ ہم بس تجھی سے مدد چاہتے ہیں. پروردگار کہہ رہا ہے واستعینوا بالصبر والصلاۃ, تم صبر اور صلات سے مدد حاصل کرو. پروردگار کے جتنے بھی نام ہم نے دیکھے کہیں اللہ کا نام صبر یا صلات نہیں ہے. اسماء حسنہ کی جو فہرست ہے, اسماء حسنہ کی فہرست ہے کہیں ہے اللہ کے ناموں میں یا صلاتو یا صبرو؟ دعائے جوشن کبیر پڑھی ہے آپ نے؟ یا صلاتو سے خطاب ہے خدا کے لیے؟ نہیں ہے نا. یا صبرو سے ہے؟ نہیں ہے. ہم کہہ رہے پروردگار تجھ سے مدد چاہتے ہیں. پروردگار فرما رہا اچھا ہم سے مدد چاہتے ہو تو جاؤ صبر و صلات سے مدد حاصل کرو. اب یہی بات سمجھنا, اگر ہم خود سے صبر و صلات سے مدد لیتے تو شرک ہو جاتا. وہ جب کہہ رہا ہے صبر و صلات سے مدد حاصل کرو, اس کے کہنے کے نتیجے میں جب مدد حاصل کریں گے تو پھر شرک نہیں اطاعت ہوگی. پھر شرک نہیں ہوگا, پھر یہی ہو جائے گی اطاعت. واستعینوا بالصبر والصلاۃ یہ آیت ہے یا نہیں قرآن کی؟ ایک سے زائد مقام پر ہے. مدد حاصل کرو تم صبر سے اور صلات سے. پروردگار کس طرح مدد حاصل کرے صبر و صلات سے؟ یہ ہے کون حقیقتیں جن کا نام صبر و صلات ہے جو ہماری مدد کر سکیں, جو ہماری مدد کر سکیں. خدا کی قسم اس صلات کی اپنی عظمت ہے, اس کو خفیف نہ سمجھیے گا, استخفاف نہ کیجیے گا اس نماز کا, ہلکا اور سبک نہ گردانیے گا. مگر دراصل جو مدد کریں گے ہماری, اور وہ بھی اس میدان میں جس میدان میں, دیکھیے ایک ہے دنیاوی معاملات میں مدد کرنا اور ایک ہے اس میدان میں مدد کرنا جس میدان سے کوئی آشنا بھی نہیں ہے. اور ہمارے یہاں, اور وہ کون سا میدان ہے؟ وہ خود خدا شناسی اور خدا رسی کا میدان ہے. کس نے خدا کو پہچانا ہے جو ہم سے ہمیں پہچانوا دے گا؟ اور کون خدا تک پہنچا ہے جو ہاتھ پکڑ کے ہمیں خدا تک پہنچا دے؟ اور ہمارے یہاں یہ لندن سے نیو یارک تک کا سفر نہیں ہے,
یہ لندن سے دہلی تک کا سفر نہیں ہے. بات یہ کہ خدا کی معرفت اور معرفت علمی صرف نہیں بلکہ معرفت عملی, خدا تک پہنچنا, خدا کے آگے سر تسلیم خم کرنا. جس نے خم کیا ہو وہ سکھا سکتا ہے کیسے خم کیا جائے گا, وہ بھی زندگی کے ہر شعبے میں, سوائے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اور اہل بیت مصطفیٰ کے انبیاء, مرسلین, ائمہ, اوصیاء, اولیاء اللہ, جنہوں نے اس میدان میں قدم رکھا ہے اور جو اس میدان میں آگے بڑھے ہیں, جنہوں نے سر و سینے کے بل یہ رستے طے کیے ہیں, وہ ہاتھ پکڑ کے ہمیں پہنچا سکتے ہیں. تو اب واستعینوا بالصبر والصلاۃ کے معنی یہ ہوں گے کہ ہم پروردگار سے کہہ رہے ہیں کہ پروردگار ہماری مدد کر, ہم تیرے علاوہ کسی کی مدد نہیں چاہتے. اور پروردگار فرما رہا ہے جاؤ محمد سے مدد حاصل کرو, علی سے مدد حاصل کرو. اچھا پھر یہاں پہ ٹھہر کے اب فوراً اب یہاں تک تو میں نے پہنچا دیا, اور آپ کا ذوق چونکہ پہلے سے ان مضامین سے آشنا ہے, آپ نے تسلیم کر لیا. کچھ لوگ ہیں جو کہتے ہیں یہ آپ اپنے دور پہ تاویلیں کر رہے ہیں, یہ کیسے ہم تسلیم کر لیں گے, صلاۃ سے مراد وہ ہیں اور صبر سے مراد وہ ہیں, اور یہ بحث جڑ جاتی ہے اور آگے تک ولایت کے مسئلے تک کہ آخر ولایت علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام. آپ اس قدر قائل ہیں تو یہ بتائیے کہ قرآن مجید میں اللہ سبحانہ و تعالی نے حضرت علی ابن ابی طالب کا نام کیوں نہیں لے لیا؟ یہ بہت عام سوالات ہیں, میں مقرر اس کے جواب دے چکا ہوں, دوسرے ذاکرین دوسرے خطبہ جواب دے چکے ہیں, لیکن اب یہ سوال زندہ رہتے ہیں, رکھے جاتے ہیں, تو پھر جواب بھی مقرر عرض کرنا پڑتا ہے. اور میں ایک بات اکثر کہتا رہا ہوں, یہ جملہ یاد رکھیے گا, اگر جھوٹ بولنے والا جھوٹ دہراتے ہوئے نہ تھکے تو سچ بولنے والے کو سچ دہرانے میں نہیں تھکنا چاہیے. جبکہ سچ کی اپنی ایک خاص لذت ہوتی ہے. غالباً کبھی کہیں کہا تھا میں نے یہ جملہ کہ یہ غلط مشہور ہے کہ سچ کڑوا ہوتا ہے, سچ کڑوا ہوتا ہے یہ غلط مشہور ہے. ایک شریف انسان کو کبھی یہ جملہ نہیں دہرانا چاہیے کہ سچ کڑوا ہوتا ہے. سچ کس کے لیے کڑوا ہوتا ہے؟ جھوٹے کے لیے کڑوا ہوتا ہے, سچے کے لیے تھوڑی. سچے کے لیے تو سچ سے زیادہ شیریں کوئی شے نہیں ہے, سچ سے زیادہ عظیم, سچ سے زیادہ نفیس, سچ سے زیادہ حسین, سچ سے زیادہ جذاب, سچ سے زیادہ شیریں کوئی شے نہیں ہے سچوں کے لیے. وہ جھوٹے ہیں کہ جن کے لیے سچ کڑوا ہوتا ہے. اس لیے اس سچ کی ایک خاص چمک ہے جو کبھی ماند نہیں پڑتی. سچ میں ایک خاص چمک ہوتی ہے جو کبھی ماند نہیں پڑتی, اور جھوٹ میں ایک خاص خصوصیت ہوتی ہے جو کبھی چھپتی نہیں ہے. جھوٹوں کو اس بات کا اندازہ نہیں ہے, یا ہے شروع میں ہوتا ہے پھر وہ جھوٹ بولتے بولتے جھوٹ بولتے بولتے عادی ہو جاتے ہیں, اور جھوٹ ہی میں پناہ لیتے ہیں جیسے کمزور جالوں کے بنے ہوئے گھر میں مکڑی پناہ لیتی ہیں. جالوں کا بنا ہوا گھر, بیت عنکبوت, اس سے زیادہ کمزور کوئی گھر ہو سکتا ہے؟ قرآن مجید نے مثال بھی دی ہے سورہ مبارکہ عنکبوت میں,
اور مثال بھی جس مقام پر ہے بہت غور طلب ہے, وہاں بھی مسئلہ ولایت کا ہے, وہاں بھی مسئلہ ولایت کا ہے. بہرحال تو یہ بار بار کہا جاتا ہے کہ یہ جناب والا اگر امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کی ولایت, اور ولایت کے بھی مراتب ہیں, ولایت کے بھی مراتب ہیں, اگر حضرت کی ولایت ثابت ہے اللہ کی طرف سے ہے, تو پھر قرآن مجید میں اللہ نے صاف صاف نام گرامی کیوں نہیں رکھ دیا؟ اس کے جواب میں بہت دے چکا ہوں. بہرحال اگر دو ایک حضرات بھی یہاں پر ایسے ہوں گے جن تک وہ جواب نہیں پہنچا ہوگا, تو میرا خیال ہے اس کا تذکرہ بے محل نہ ہوگا. دیکھیے جواب کئی طرف سے دیے جاتے ہیں, اور خود منطق میں لاجک میں یہ بتایا گیا کہ ایک جواب ہوتا ہے جواب حلی اور ایک جواب ہوتا ہے جواب نقضی. جواب حلی ہے کہ اسے علمی جواب تجزیے کے ساتھ, استدلال کے ساتھ, دلیل کے ساتھ, برہان کے ساتھ, ثبوت کے ساتھ, نظیروں کے ساتھ, شواہد کے ساتھ جواب پیش کیا جائے تاکہ عقل مطمئن ہو جائے, قلب مطمئن ہو جائے. دوسرا جواب یہ کہ جواب ایسا دیا جائے کہ سائل کے پاس پھر اس سوال کا جواب نہ ہو. جواب نقضی, اس کے سوال کا کھوکھلاپن واضح کر دیا جائے, نقض جواب. اب میں عرض کر رہا ہوں کہ جو میں عرض کر رہا ہوں یہ صرف جواب نقضی نہیں ہے, بظاہر معلوم ہوتا ہے جواب نقضی ہے. جب بھی کوئی آپ سے کہے کہ قرآن مجید میں علی کا نام کیوں نہیں ہے, کہ یہ کہاں نہیں ہے, کون سا سورہ ہے جس میں نام علی نہیں ہے, قرآن مجید کے ہر سورے میں نام علی موجود ہے, بس فرق یہ ہے کہ جب شخصیت عظیم ہوتی ہے تو اس کے نام بہت ہوتے ہیں. اللہ ایک ہے نا, اللہ ایک ہے, واحد ہے, احد ہے, فرد ہے, صمد ہے, اس کی یکتائی کے بیان کے لیے بھی کتنے الفاظ ہیں. واحد یعنی ایک, احد یعنی ایک, صمد یعنی ایک, فرد یعنی ایک, وتر یعنی ایک, اس کی یکتائی کے بیان کے لیے بھی متعدد الفاظ ہیں, اور پھر اس کے صفات اتنے ہیں کہ کتنے نام ہیں اللہ کے, بے پناہ نام ہے, کوئی اللہ سبحانہ وتعالی کے ناموں کو گن نہیں سکتا. اللہ ہے, رحمان ہے, رحیم ہے, رازق ہے, رزاق ہے, غفور ہے, شکور ہے, صبور ہے, کریم ہے, کتنے نام ہیں, یہ سب نام اللہ کے ہی ہیں نا. حسب موقع جس صفت کا اظہار مقصود ہوتا ہے وہ نام ذکر کر دیا جاتا ہے. اسی طرح اللہ کی طرف سے آنے والے جو ہادی ہیں ان کی ذات میں بھی چونکہ صفات اللہ نے بہت رکھے ہیں اس لیے ان کے بھی نام بہت ہیں, ان کے بھی نام بہت ہیں. تو علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر قرآن مجید میں پہلے ہی سورہ سے شروع ہو جاتا ہے. سورہ فاتحہ پڑھیے, صراط المستقیم, یہ کس کا نام ہے؟ علی کا نام ہے. علی ابن ابی طالب کا نام قرآن مجید میں ہر سورے میں ہے, میں عرض کر رہا ہوں, کہیں لفظوں میں ہے, کہیں حرفوں میں ہے, کہیں حرفوں میں ہے, کہیں پورے متن میں آپ کہیں کہاں ہے. میں کہوں گا شروع میں تو دیکھیے بسم اللہ لکھی ہوئی ہے کہ نہیں, کوئی آئے کہ سورہ الناس میں کہاں ہے, بسم اللہ سورہ الناس سے پہلے لکھی ہوئی ہے کہ نہیں, سورہ فلق میں کہاں ہے, بسم اللہ پہلے علی سے سابقہ ہے پھر اللہ سے,
بسم اللہ. یہ سب دیوانگی کی باتیں نہیں ہیں عزیزو. جنہیں دیوانگی کی باتیں لگ رہی ہوں ان کے لیے دست ادب جوڑ کے میں عرض کروں گا کہ جا کے خود مطالعہ کریں, اعتکاف کریں, تزکیہ ذہن بھی کریں, تزکیہ جان بھی کریں اور نتائج تک پہنچیں, منزل تک پہنچیں. قرآن مجید میں کہیں انہیں صراط مستقیم کہا گیا, کہیں امام مبین کہا گیا, کہیں اذان کہا گیا, کہیں صبر کہا گیا, کہیں صلات کہا گیا, کہیں صالح المؤمنین کہا گیا, کہیں نبأ عظیم کہا گیا, بہت سے نام ہیں. اب وہ سب نام کئی بار میں ذکر کر چکا ہوں, اس وقت عرض کر رہا ہوں. تو ایک تو مسئلہ یہ ہے کہ نام, جب کوئی کہے نام کیوں نہیں آئے تو اس کا جواب کیا ہے, کہاں نہیں ہے, کہاں نہیں ہے نام. آئیے ہم دکھاتے ہیں نام. اگر آپ کو ہمارے مولا کے نام معلوم نہیں ہے تو یہ آپ کی جہالت ہے. حضور کا نام احمد بھی ہے, محمد بھی ہے, محمود بھی ہے, مصطفیٰ بھی ہے, کتنے نام ہیں سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ذات ایک ہے, نام متعدد ہے, اور پھر یہ نام خصوصیات اور اوصاف, جوہر اوصاف پر مبنی و مشتمل ہیں. تو بھئی یہ اسلوب کیوں اختیار کیا گیا, اس کا سبب تھا, بہت واضح سبب ہے, بہت واضح جواب ہے. بارہا آپ نے سنا ہے, پھر دوبارہ ایمان کو تازہ کر لیں اور تقویت پہنچا لیں کہ یہ اسلوب قرآن کا یہی اسلوب ہے, قرآن حکیم کا یہی اسلوب ہے. قرآن حکیم کا اسلوب یہ نہیں ہے کہ کسی کا نام ذکر کیا جائے, اس کی ولدیت ذکر کی جائے. کیوں نہیں کہا گیا کہ انما ولیکم اللہ ورسولہ و علی ابن ابی طالب, نہیں, یہ قرآن کا اسلوب نہیں ہے, اسٹائل نہیں ہے یہ قرآن کا. اس لیے کہ قرآن دستوری کتاب بھی تو ہے, اور دستور العمل کانسٹیٹیوشن لکھنے کے کچھ آداب ہوتے ہیں, کانسٹیٹیوشن لکھنے کے کچھ قوانین ہوتے ہیں. کانسٹیٹیوشن میں جو عہدہ موجود ہوتا ہے, اور یہ مثال بھی میں کوئی 10-12 مرتبہ تو اس سے پہلے دے چکا ہوں, ایک بار اور برداشت کر لیجیے, فاصلہ بہت ہو گیا. ہندوستان آزاد ہوا تھا, پاکستان آزاد ہوا تھا, سنتے ہیں ہم کہ آزاد ہوا تھا. ایک صلوات پڑھ دیجیے محمد. ہم نے تو جب سے آنکھ کھولی ہے ہم نے غلامی دیکھا ہے, لیکن بہرحال طرح طرح کی غلامیوں میں ہم ہیں مبتلا, طرح طرح کی غلامیوں میں ہیں مبتلا. مگر سنا ہے تاریخ میں بچوں کو پڑھایا جاتا ہے, اسکول میں بتایا جاتا ہے کہ آزاد ہوا تھا ملک ہمارا. اچھا, وہ جب آزاد ہوا تھا تو ایک جمہوری ملک وجود میں آیا اور ایک کانسٹیٹیوشن بنا. دو تاریخیں منائی جاتی ہیں, ایک وہ تاریخ جس میں کہا جاتا ہے کہ ملک آزاد ہوا تھا, اور دوسری وہ تاریخ جس دن کانسٹیٹیوشن نافذ ہوا, ریپبلک ڈے. اچھا یہ جو ملک بنا تو یہ کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا ہے کہ اس ملک کا وزیر اعظم کون ہوگا؟ کیوں نہیں لکھا ہوا ہے؟ یہ کیسا کانسٹیٹیوشن ہے؟ ناقص ہے, بہت خراب کانسٹیٹیوشن ہے. کیوں نہیں لکھا ہے اس میں وزیر اعظم کیوں نہیں ہوگا, کون ہوگا؟ یہ سب آپ نہایت سفیہ معلوم ہوتے ہیں, نہایت احمق آدمی ہیں, بے وقوف آدمی ہیں, جاہل ہیں. کیسے آپ بولتے ہیں ملک ہمیشہ باقی رہے گا, جو بھی وزیر اعظم ہوگا وہ 10 سال 20 سال 50 سال 100 سال اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس لیے عہدے پر کون آئے گا اس کے لیے نام نہیں تجویز کیا جا سکتا, صفتیں بتائی جائیں گی کہ کیا کیا کوالٹیز ہوں گی جو وزیر اعظم بن سکتا ہے. تو
تو میں کہوں گا قرآن مجید بھی آیا تھا اس امت کے لیے کہ قیام قیامت تک یہ امت جو ہے وہ باقی رہے گی اور قیام قیامت تک عہدہ ولایت کا بھی قائم رہے گا. اس لیے قرآن مجید نے نام نہیں لکھا, وہ صفتیں بتا دی کہ جس میں یہ صفتیں ہوں گی وہ ولی اللہ ہوگا. امامت کا عہدہ باقی رہنا ہے, ولایت کا عہدہ باقی رہنا ہے, اور دوسری مشکلات بھی تھیں. اگر تاریخ پر آپ کی نظر ہو تو آپ دیکھیں گے کہ تاریخ میں بنی ہاشم سے جو دشمنی ہوئی, علی اور اولاد علی سے جو دشمنی ہوئی, تو اس کا ایک مظاہرہ یہ بھی تھا کہ اگر کوئی نام بھی رکھ لیتا تھا اپنا علی تو اسے قتل کر دیا جاتا تھا. یہ سب کتابوں میں موجود ہے, تاریخیں پڑھیں, یہی تاریخیں. طبری, ابن عسیر, کتاب کامل, ابو الفدا, انہی مورخین نے لکھی ہیں یہ باتیں. کوئی نام اپنا علی رکھ لیتا تھا تو اس کا اسے قتل کرا دیا جاتا تھا, یا نام بجبر تبدیل کرا دیا جاتا تھا. خدا کی قسم یہی اموی سیاست جو مختزی تھی کہ اگر کوئی نام علی رکھ لے تو بدلنے پہ مجبور ہو جاتا تھا. اگر قرآن میں یہ لکھا ہوتا کہ بعد پیغمبر جو امام ہوگا اس کا نام علی ہوگا تو ہر شخص اپنی اولاد کا نام علی رکھتا. اس کے بعد بھی مسئلہ حل نہیں ہوتا, اسی کہ اس کے بعد جنگ چھڑ جاتی گھر گھر کہ بھئی اس آیت میں جس علی کا ذکر ہے وہ تمہارا بیٹا نہیں, وہ تو میرا بیٹا ہے. وہ اس آیت میں جس علی کا ذکر ہے وہ کوئی اور نہیں, وہ میں ہوں. اس طرح کی کتنی بحث, گھر گھر جنگ چھڑ جاتی. نام کا رکھ دینا مسئلے کا حل نہیں تھا, مسئلے کا حل یہی تھا کہ ایسی صفتوں کے ساتھ بیان کیا جائے کہ وہ صفتیں جب تلاش کرے انسان تو صفات اور کمالات کا سفر جا کے جس در پر جھوکے وہ کوئی اور در نہ ہو, وہاں کسی تشابہ اور اشتباہ کا امکان نہ ہو, کسی خطا اور کسی غلطی کا امکان نہ ہو. گویا آسمان سے بھی ستارہ ٹوٹے تو وہیں جا کے قرار پائے. آسمان سے ستارہ ٹوٹے تو وہیں ٹھہرے, اور کہیں سے کوئی سفر کرے کمالات کی جستجو میں, صفات کی جستجو میں, بلندیوں کی جستجو میں, تو کوئی اور ملے ہی نہیں. خدا کی قسم پوری امت اکٹھا ہو جائے, پوری امت, کوئی ایک کردار ایسا لا کے دکھا دے کہ جس کے اوپر لفظ صراط مستقیم سجدہ ہوا نظر آئے. لفظ صالح المومنین جس کی پیشانی پہ سجتا ہوا نظر آئے. اب تو مسجد نبوی کا نقشہ کافی کچھ بدل چکا ہے, لیکن مجھے اچھی طرح یاد ہے 1792 تک جب میں پہلی مرتبہ 92 میں عمرے پر مشرف ہوا اور یہ سعادت ملی, یہ عزت پائی میں نے کہ وہاں گیا, تو مسجد نبوی میں وہ دروازہ کہ جو دروازے سے داخل ہوں تو سب سے پہلے باب فاطمہ نظر آتا ہے سلام اللہ علیہا. وہاں پہ یہی آیت لکھی ہوئی تھی جس میں صالح المومنین کا تذکرہ ہے. کیوں لکھی ہوئی تھی اور اسی دروازے پہ کیوں لکھی ہوئی تھی؟ تو صالح المومنین سے مراد کوئی اور ہے ہی نہیں. صالح المومنین یعنی علی ابن ابی طالب, صراط مستقیم یعنی علی ابن ابی طالب.
اذن واعيه يعني علي بن ابي طالب، نبأ عظيم يعني علي بن ابي طالب. صفات، جس طرح یہ صفات ہیں اسی طرح لفظ صلاۃ. بات تو صلاۃ سے شروع ہوئی تھی، یہ فعل ہمارا صلاۃ، یہ ربط قائم کرتا ہے پروردگار کے اور بندے کے درمیان، لیکن اس میں خلل واقع ہو سکتا ہے. یہ جو ہم نماز پڑھتے ہیں اس میں شک ہو سکتا ہے، تین رکعت پڑھی یا دو، ایک سجدہ کیا یا دو، مختلف طرح قصہ ہو یا شک وارد ہو سکتے ہیں. پھر اس سہو اور شک کا علاج بتایا گیا ہے شریعت میں، یہ مسائل ضرور سیکھیے گا جوانان عزیز. ایک جملہ بریکٹ میں کہہ دوں، افسوس یہ ہے کہ جس طرح دوسرے مذاہب دوسرے ادیان میں انڈسٹریلائزیشن آف ریلیجن کا کام ہوا، ویسے ہی اسلام میں بھی یہ کام ہو گیا، صنعت بن گئی، انڈسٹری بن گیا ریلیجن. تو بہت سے مسائل پیچیدہ ہو گئے اور بہت سی سعادتوں سے ہم اور آپ محروم ہو گئے. میں دست ادب جوڑ کے عرض کر رہا ہوں، جوانوں عہد کر کے اٹھو، تمہارا کردار ایسا ہونا چاہیے اور تمہاری معلومات ایسی ہونی چاہیے کہ جہاں کہیں دو چار لوگ اکٹھا ہو جائیں وہاں نماز فرادہ نہ پڑھی جائے، جماعت سے پڑھی جائے. یہ تلاش نہ کرو کہ نماز جماعت پڑھانے کے لیے کوئی شخص ایسا ہے کہ نہیں جس کے سر پہ امامہ ہو. امامہ شرائط امامت میں نہیں ہے، ابا قبا نہیں ہے، شیروانی ٹوپی نہیں ہے. اور ہمارے یہاں لذت نماز سے آشنا ہونے کی کوشش کرو، سعادت و ثواب جماعت حاصل کرنے کی کوشش کرو، نماز گزاروں کی تہذیب اور ثقافت کو پروان چڑھاؤ. جتنے بھی مسائل ہیں ان کا خلاصہ تین لفظوں میں عرض کر رہا ہوں، دیکھیے تھیوریٹیکل بحثوں کے ساتھ اور اعتقادی بحثوں کے ساتھ کچھ عملی عہد و پیمان کر کے جائیے یہاں سے. اور وہ یہ ہے کہ جتنے بھی احکام ہیں نا نماز پڑھانے کے، نماز پڑھانے کے، نماز پڑھنا تو سب پہ واجب ہے نا، کوئی مستثنا ہے اس سے؟ ایکسیپشنز ہیں یہاں پہ کچھ؟ ہاں ہیں، دیوانے پہ نماز واجب نہیں ہے، مجنون دیوانہ بے عقل اس پہ نماز واجب نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ ہر بالغ اور عاقل پر نماز پڑھنا واجب ہے، اور نماز کو جماعت کے ساتھ پڑھنا مستحب ہے. اس مستحب سے کیوں محروم؟ کیوں؟ کس نے کہا کہ عقیل الغربی صاحب جیسا کوئی آدمی ہونا چاہیے جو نماز پڑھے؟ کس نے کہا؟ کس نے کہا کہ مولوی ہونا ضروری ہے؟ اس سے کسی کا نہیں، میرا نقصان ہوگا. کس نے کہا؟ میں ہاتھ جوڑ کے عرض کر رہا ہوں، ہم لوگوں سے بہت کمزوریاں سرزد ہوئی ہیں، ان میں سے ایک یہ بھی ہے. بہت سی باتیں ہیں جس میں ہمیں، ہمارے اوپر فرض تھا کہ ہم آپ کی تربیت کریں، کہ آپ خود بلند ہوں، معاشرہ بلند ہو. نماز پڑھانے کے لیے تین شرطیں ہیں، تین. ایک یہ کہ انسان نماز کے احکام سے واقف ہوں اجمالاً، یعنی آپ کو یہ معلوم ہو کہ کن باتوں سے نماز باطل ہو جاتی ہے. دو اور تین رکعت میں شک ہو جائے، تین اور چار میں شک ہو جائے، تو شک کیسے دور کریں گے؟ معالجہ کیا ہے؟ بہت سے مومنین یہاں ہوں گے، بہت سے جوان ہوں گے جو ان احکام سے واقف ہوں گے. تو ایک شرط یہ ہے کہ احکام نماز سے واقف ہوں. دوسری شرط یہ ہے کہ قرأت درست ہے. اور تیسری شرط میں عام فہم بیان کروں نا، ایسی بات جسے آپ ہنسے بھی اور یاد بھی رہ جائے، مشہور قسم کا گناہگار نہ ہو.
تیسری شرط بس یہ ہے, تیسری شرط یہ ہوتا ہے نا, دیکھیں معاشرے میں یہ مسائل ہوتے ہیں کہ معلوم ہوا کہ 10-12-20 آدمی بیٹھے ہیں یا مجمع میں ہیں, کوئی شخص داخل ہوا اور سب نے کہا او کون سا آپ آ گئے, ان کا تو کاروبار مثلا بہت اچھا کاروبار نہیں ہے وغیرہ وغیرہ. لیکن ایک یہ کہ ایک شخص آتا ہے اور ہم اسے عزت کی نظر سے دیتے ہیں, اسے مرد مومن سمجھتے ہیں. پورا مجمع جسے مرد مومن سمجھ رہا ہو, یہ اس کی اس عرفی عدالت کے ثابت کرنے کے لیے کافی ہے جو نماز پڑھانے کے لیے ضروری ہے. نماز جماعت پڑھانے کے لیے امام معصوم نہیں چاہیے, نماز جماعت قائم کرنے کی, جہاں دو جوان مومن اکٹھا ہو جائے, جہاں دو جوان مومن اکٹھا ہو جائے بس شکل جماعت نماز پڑھیں تاکہ ثواب حاصل کریں, نماز قائم کریں, نماز کو ہلکا نہ سمجھیں. آپ کا کردار ایسا ہونا چاہیے کہ معاشرے میں آپ کے اوپر کوئی انگلی نہ اٹھائے, بس یہ کافی ہے. اور ہمارے یہاں یہ ایک میسج تھا جو میں دینا چاہ رہا تھا آج کی مجلس میں, اور اسی طرح اور بعض باتیں انشاءاللہ آتی رہیں گی. بہرحال عملاً ہمارا یہ عمل یہ ربط بنتا ہے بندے اور خدا کے درمیان, اور اس میں خلل واقع ہوتا ہے. امام معصوم وہ ہوتا ہے, نبی وہ ہوتا ہے, رسول وہ ہوتا ہے. اللہ کی طرف سے جو نبی اور رسول اور امام ہوتا ہے وہ ہوتا ہے جو اپنے پورے وجود کے ساتھ, اپنے ظاہر و باطن کے ساتھ واسطہ فیض الہی ہوتا ہے, خدا کو بندوں سے جوڑتا ہے, بندوں کو خدا سے جوڑتا ہے. چونکہ یہ صفت اس میں ہوتی ہے, چونکہ یہ صفت اس میں ہوتی ہے اس لیے اس کا نام صلاۃ ہے. صلاۃ یعنی وہ واسطہ فیض جو بندوں کو خدا سے جوڑے, خدا کو بندوں سے جوڑے. محمد صلاۃ ہے, اور سب سے بڑی صلاۃ علی صلاۃ ہیں, حسن صلاۃ ہیں, حسین صلاۃ ہیں, وجود مبارک زہرا صلاۃ ہے, وجود مبارک حسین صلاۃ ہے, علی ابن الحسین زین العابدین صلاۃ ہیں, امام باقر صلاۃ ہیں, امام صادق صلاۃ ہیں. یہ سب ائمہ اطہار وہ ہیں جنہیں ہم کہتے ہیں السلام علی الصلوات الواجبات. ایک اور بلند صلوات پڑھنے میں پورا وقت گزر گیا, مجھے تو خود ہی احساس ہو رہا ہے کہ غالباً صرف تمہید ہی عرض کر سکا, مجلس ابھی شروع نہیں ہوئی. تو چلیے پھر آئندہ انشاءاللہ. وقت گزر گیا, کتنی تیزی سے وقت گزرتا ہے, اسی تیزی سے یہ چند ایام گزر جائیں گے. جو ایام ہم کس قدر منتظر رہتے ہیں, محرم آئے گا مولا کا تذکرہ کریں گے, محرم آئے گا آقا کے لیے فرش ازا بچھائیں گے, آقا کے لیے ماتم کریں گے, حسین کا ذکر, درس اسلام ہے حسین کا ذکر. فضائل سے لے کر مصائب تک, ان کے فضائل میں درس اسلام ہے, ان کے مصائب میں درس اسلام ہے. یہ بھی میں بہت پرانا اپنا جملہ دہرا دوں, چھوٹا سا جملہ ہے جو ربط بن جائے گا فضائل و مصائب کے درمیان, کہ جتنے واقعات ہم ان کے فضائل کے بیان کرتے ہیں, معجزات, کرامات, فضائل, دراصل وہ ان کے فضائل نہیں, ان کی ہر فضیلت و ان کے ہر معجزے کے پیچھے کوئی نہ کوئی قدرت باری ہوتی ہے, اللہ کی صفتیں ہوتی ہیں, اللہ کا تعارف ہوتا ہے. اور جتنے واقعات ان کے مصائب کے ہیں نا, وہ بھی ہمیں بس یہ بتاتے ہیں کہ حالات کیسے ہی دشوار کیوں نہ ہو, ماحول کیسا ہی مشکل کیوں نہ ہو,
اللہ کی بندگی میں کمی نہیں آنی چاہیے. اطمینان کی حالت میں نماز تو سب پڑھتے ہیں, ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ہوں, پاؤں میں بیڑیاں ہوں, گلے میں خاردار توق ہو, اور پھر انسان نماز پڑھ کے دکھائے. تین دن کی بھوک ہو اور پیاس ہو, انسان نماز پڑھ کے دکھائے. ایسے ایسے حالات میں بھی انہوں نے نماز پڑھی ہے نا, دشمن گواہ ہے, دشمن گواہ ہے. اور کیا معجزہ ہے, خدا کی قسم کیا معجزہ ہے. خدا کرے کہ شام کے حالات بہتر ہو جائیں, تمام اسلامی ممالک کے حالات بہتر ہو جائیں, تمام دنیا کے حالات بہتر ہو جائیں, آپ حضرات پھر تشریف لے جائیں دمشق اور وہاں ایک معجزہ دیکھیں گے آپ. آج سے 1400 برس پہلے کسی کو قید کر کے لایا گیا تھا, اس قیدی کی یادگار کے باقی ہیں. اس وقت کے حکمراں کی نشانیاں مٹ گئیں, اس کی قبر بھی بتانے والا کوئی موجود نہیں ہے, مگر وہ جگہ چھوٹی سی موجود ہے. یہاں سید سجاد نمازیں پڑھا کرتے تھے. کتنا بڑا معجزہ ہے, کتنا بڑا معجزہ. کس نے وہ جگہ کس نے محفوظ رکھی ہے. میں اکثر یہ جملہ کہتا ہوں, کبھی پورے طول تاریخ میں دمشق میں شام کے ملک میں کبھی اثنا عشری شیعوں کی حکومت قائم نہیں ہوئی, کبھی نہیں قائم ہوئی. یہ وہاں ایک قیدی کے نماز پڑھنے کی جگہ محفوظ ہے, خصوصیت کے ساتھ. یہ وہ جگہ ہے جہاں سید سجاد زین العابدین نمازیں پڑھا کرتے تھے. ہم انہیں صلات نہ کہیں گے تو کسے کہیں گے. یہ ہے صلات. السلام علیکم, السلام علی الصلوات الواجبات, آپ پر درود ہو, آپ پر سلام. ہاتھوں میں ہتھکڑیاں, پاؤں میں بیڑیاں, کمر میں لنگر, گلے میں خاردار توق, اس کے علاوہ روایت ہے, تاریخ ہے, اس کے علاوہ زنجیر سے, لوہے کی زنجیر سے جکڑ دیا گیا تھا. اور نمازوں کا سلسلہ جاری رہا. یہ تو آقا کی شان تھی, حجت خدا تھے, مقام عصمت کبریٰ پہ فائز تھے, امام تھے. اس قافلے کے چھوٹے چھوٹے بچے, اس قافلے کی خواتین, جناب زینب کی نمازیں. آج کی تاریخ میں آپ ان مصائب کی روایتوں کو سننے کے عادی نہیں ہیں, مگر تسلسل بیان میں ہے, اس لیے عرض کر رہا ہوں. جناب زینب نے کس کن حالات میں نماز پڑھی ہے, کیا کیا کیفیتیں تھیں, گواہی کس کی ہے, دشمن کی بھی گواہی ہے اور سید سجاد جیسے امام کی گواہی ہے. قید خانے میں آپ نے فرمایا ہے کہ ہماری پھوپھی کربلا سے کوفے, کوفے سے شام تک کا سفر کیا ہے بی بی نے, مگر کبھی بی بی کی نماز شب بھی نہیں چھوٹی. کیا شان. ہاں یہ ضرور ہے, کل بھی اتفاق سے مجلس میں آخر بیان میں کربلا کے بچوں کی پیاس کا تذکرہ آ گیا تھا, اور آج بھی میری زبان پہ یہ تذکرہ آ رہا ہے. کربلا کے واقعات میں اور مسائل میں جو چیزیں بہت اہم ہیں, ان میں پیاس بہت اہم ہے. چنانچہ زندان کی یہ گفتگو نقل ہوئی ہے کہ ایک مرتبہ سید سجاد نے دیکھا کہ جناب زینب بیٹھ کر نماز پڑھ رہی ہے, تڑپ گئے اور نہایت شفقت کے ساتھ پوچھا, پھوپھی اماں خیر تو ہے, آپ کو میں نے آج تک بیٹھ کے نماز پڑھتے ہوئے نہیں دیکھا, کیا بات ہے کہ آج بیٹھ کر نماز پڑھ رہی ہیں؟ تو پھوپھی نے جواب کیا دیا ہے, پھوپھی نے جواب دیا ہے, بیٹا کربلا سے لے کر آج تک دشمن کی طرف سے جو پانی اور دانا آتا ہے, جو غذا آتی ہے, وہ اس کی مقدار اتنی کم ہوتی ہے کہ ہمارے جو بچے ہیں ان کے لیے کافی نہیں ہوتی,
میں اپنے حصے کا پانی بچوں کو پلا دیتی ہوں، اپنے حصے کا کھانا بچوں کو کھلا دیتی ہوں، اس لیے اب میرے جسم میں یہ طاقت نہیں رہ گئی کہ کھڑے ہو کر نمازیں پڑھ سکوں۔ ذرا سوچے تو صحیح، اب یہ جملہ کہنے کا جی چاہتا ہے نا، اب یہ مبالغہ تو نہیں ہوگا؟ آقا حسین، آپ کربلا میں روزے عاشورہ پیاسے شہید ہو گئے، آپ کی شہادت کے ساتھ پیاس کا سلسلہ ختم ہو گیا، آپ کو آپ کے جد نے آب کوثر سے سیراب کیا، مگر آپ کی بہن زینب کی پیاس کربلا سے کوفے اور کوفے سے شام تک مسلسل جاری۔ کس کو در پیاس؟ آپ کی آوازیں بلند ہیں، آپ کو معلوم ہے خدا آپ کی زندگیوں میں برکت عطا فرمائے۔ چھٹے امام نے دعا کی ہے، اے پروردگار، ہمارے لیے ہماری مصیبتوں میں جو لوگ بلند آواز سے گریا کرتے ہیں، فریاد کرتے ہیں، پروردگار ان فریادوں پر رحمتیں نازل کر۔ ان فریادوں پر رحمتیں نازل کر جو ہماری مصیبت میں فریاد کرتے ہیں، جو ہماری مصیبت میں بلند آواز سے گریا کرتے ہیں۔ اور امام نے ہم سے بھی یہ کہا ہے کہ جب ہمارے جد مظلوم کا تذکرہ ہو تو بلند آواز سے گریا کرو۔ اور ان ایام میں ہم گریا نہ کریں گے تو کب کریں گے؟ ان ایام میں ہم ماتم نہ کریں گے تو کب کریں گے؟ خدا آپ کی طاقتوں میں اضافہ فرمائے اور یہ توفیق عطا فرمائے کہ آپ یہ ساری طاقت نظر حسین کر سکیں۔ جو چیز نظر حسین ہو جاتی ہے نا، وہی نظر خدا ہوتی ہے۔ بس تاریخ کے مناسب سے ایک فقرہ عرض کر دوں، آپ کے اندر کیسا جذبہ ہونا چاہیے، کتنا جذبہ ہونا چاہیے، کتنا جذبہ ہونا چاہیے، کتنی وفاداری ہونی چاہیے؟ اتنی جتنی اصحاب حسین کی اس گفتگو سے ظاہر ہوتی ہے۔ وقت ختم ہو چکا مجھے اندازہ ہے، مگر بس یہ جملہ دہرا دوں، روز عاشور جب جنگ شروع ہوئی ہے تو طرح طرح سے جنگ کی ہے دشمن نے، اور ہر طرح سے مقابلہ کیا ہے حسینیوں نے۔ ایک یہ بھی مرحلہ تھا کہ جنگ مغلوبہ ہوئی، یعنی ایک دم سے ہجوم ہوا، اور اس ہجوم میں جو چند شہید ہوئے ہیں ان میں ایک حضرت مسلم ابن عوسجہ ہیں۔ ان کا تذکرہ ایام عزہ میں، اشعہ اولیٰ میں کم ہوتا ہے، مگر ایک فقرے کے لیے جنگ چھڑ گئی روز عاشورہ، شہادتوں کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ پہلا شہید جسے کہا جاتا ہے بعض روایتوں میں وہ جناب مسلم ابن عوسجہ ہیں، جنگ مغلوبہ میں شہید ہوئے۔ کس طرح شہید ہوئے؟ جب غبار چھٹا ہے اور دشمن واپس گئے ہیں پہلے حملے کے بعد، تو لوگوں نے دیکھا کہ مسلم ابن عوسجہ ایڑیاں رگڑ رہے ہیں اور آپ کے جسم سے لہو بہ رہا ہے۔ جناب حبیب اور جناب مسلم ابن عوسجہ بچپن سے ایک دوسرے کے دوست تھے، جناب حبیب آقا ابو عبداللہ الحسین کے دوست تھے۔ ایک مرتبہ آقا حسین کے پاس آئے حبیب کا، آقا مسلم نے اپنی جان آپ پر نثار کر دی۔ آقا حسین کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، آپ نے کہا انا للہ وانا الیہ راجعون من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهد اللہ علیہ فمنہم من قضا نحبہ ومنہم من ینتظر وما بدلوا تبدیلا۔ اس کے بعد مسلم کے قریب پہنچے، جناب حبیب ابن مظاہر قریب تر پہنچے، انہوں نے کہا اے مسلم، اے میرے بھائی، مجھے اگر یقین نہ ہوتا کہ تمہاری شہادت کے کچھ دیر بعد میں بھی شہید ہو جاؤں گا تو میں تم سے بے اصرار کہتا کہ جو وصیتیں کرنی ہو مجھ سے وصیتیں کرو، کوئی کام تمہیں میرے سپرد کرنا ہو تو میرے سپرد کرو، وصیت کرو، مگر مجھ میں سکت نہیں ہے، اس لیے کہ میں باہر نہیں اٹھا سکوں گا، میں وصیت پوری نہیں کر سکوں گا، بس تم آگے آگے جا رہے ہو، میں تمہارے پیچھے پیچھے ہوں۔ اس کیفیت میں بھی ایڑیاں رگڑتے ہوئے ایک مرتبہ گردن گھمائی، چہرہ گھمایا، جناب حبیب کا چہرہ دیکھا، کہا حبیب ایک وصیت ہے۔ حبیب تڑپ گئے،
جائے، خدا را وصیت نہ کرو میں پوری نہیں کر سکوں گا، کہ اسی کا میں حاضر امام، کوئی اور وصیت نہیں ہے، اسی امام کے بارے میں وصیت ہے، جب تک دم سلامت رہے ناجیز سی عبادت عذاب کو قبول فرما، پروردگار یہ جو تیرے ولی برحق سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین کے ماتم دار ہیں، عزادار ہیں، ان کی زندگیوں میں اپنی خاص برکتیں آپ عنایت فرما، معبود ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما، پروردگار ہمارے سینوں میں چراغ توحید روشن رہے، ہمارے ہاتھوں میں دامن ختم نبوت رہے، ہمارے قدم ہمیشہ صراط مستقیم ولایت پر گامزن رہے، پروردگار اپنے ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و رافت و عدالت کا پرچم لہرا، ماتم حسین.